السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة آل عمران آية نمبر 13. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قد تحقيق كان ہے لکم تمہارے لیے آیا نشانی، فی میں فئتین دو جماعتوں میں، التقطا جو آپس میں لڑی، فئتن ایک جماعت، تقاتل قتال کر رہی تھی، فی میں سبیل اللہ اللہ کے راستے، واخرا اور دوسری کافرہ کافر تھی، یرونہم وہ دیکھ رہے تھے انہیں، مثلیہم اپنے سے دو گنا، رأی العین دیکھنے والے کی آنکھ میں، واللہ اور اللہ تعالی، یؤید مضبوط کرتا ہے، بنصرہ اپنی مدد کے ساتھ، من جسے یشا وہ چاہے، ان بے شک فی میں ذالک اس لعبرہ البتہ نصیحت ہے، لِعُلِي والوں کے لیے، الابصار بصیرت. قد کان لکم آیتن فی فئتین التقطا، یقیناً تمہارے لیے نشانی ہے ان دو جماعتوں میں جو آپس میں لڑیں، فئتن تقاتل فی سبیل اللہ ایک جماعت اللہ کے راستے میں قتال کر رہی تھی، واخرا کافرہ اور دوسری کافر تھی، یرونہم مثلیہم رأی العین وہ انہیں دیکھ رہے تھے اپنے سے دو گنا دیکھنے والے کی آنکھ میں، واللہ یؤید بنصرہ من یشاء اللہ تعالی تأیید کرتا ہے اپنی مدد کے ساتھ جس کی چاہتا ہے، ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار یقیناً اس میں بصیرت والوں کے لیے نصیحت ہے.